वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल इस्लाम आबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, लिए चलते हैं बराह रास्त। और आगाही मुहिम के लिए आपका साथ भी चाहिए होगा। फिलहाल हम 3 चीजों पर जा रहे हैं कि मास्क पहने, क्लोज गैदरिंग्स में समाजी फासला, सैनिटाइजर का इस्तेमाल। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि उसकी कोरोना की शिद्दत में कमी जरूर हुई है, लेकिन कोरोना मौजूद है और जब तक ये है हमें इसके एहतियाती तदाबीर अपनानी होंगी और अपनाते रहना चाहिए। और आने वाले दिनों में हमारे मजहबी इज्तिमात के दिन करीब आ रहे हैं, जिसमें ईद उल अज़हा भी है, फिर मुहर्रम भी है, तो हम इसको भी क्लोजली वॉच कर रहे हैं कि इन दिनों में भी इसके बढ़ने के खतरात मौजूद हैं। इस वक्त शरह अमवात पूरे पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटे में एक 65 साल की उम्र के थे जहां बक हुए, वो पंजाब में। उससे पहले एक 80 प्लस की खातून थी जो इस्लामाबाद में उनका इंतकाल हुआ। तो इस हद तक है और वेंटिलेशन पे भी हार्डली 2, कभी 1, कभी 2, कभी 1, इस तरह, इससे ज्यादा ऊपर नहीं है पूरे मुल्क में। कभी अगर आज सिंध में 1 होगा तो पंजाब में 0 है, इस तरह से है। लेकिन फिर भी पॉजिटिविटी की शरह जो है, जो पॉजिटिव शरह है, उसमें इजाफा आया है, जो 3.5 पे तकरीबन चली गई है, जो कि 1 से भी कम थी। तो हम इस मौके पर भी आपको एतमाद में लेना चाहते हैं कि और आपको आपके जरिए ये पैगाम आवाम तक पहुंचाना चाहते हैं। आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने मीटिंग चेयर की, इससे पहले भी होती रही मीटिंग। हमने ये फैसला किया है कि टेस्ट क्योंकि ज्यादा किए जाएंगे तो फिर पता चलेगा। पॉजिटिव होने की शरह ज्यादा इसलिए भी हो सकती है क्योंकि टेस्ट कम होते हैं। अब टेस्ट कम होते हैं और पॉजिटिव ज्यादा आते हैं, ये थोड़ा सा एक समझने की बात होती है। ये सिर्फ उन लोगों के टेस्ट किए जाते हैं जिनमें सिम्टम्स पाए जाते हैं। अब जब जिसमें सिम्टम्स पाए जाएंगे आप उसका टेस्ट करेंगे तो पॉजिटिव आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। लेकिन आप जब आमतौर पे ज्यादा टेस्ट करते जाएंगे जिनमें सिम्टम्स ना भी हो, फर्ज करें आपने 100 लोगों के, वैसे ही जिस तरह हम यहाँ बैठे हम सबके टेस्ट ले लिए, तो उसमें पॉजिटिव बहुत कम होते हैं। तो जब कम टेस्ट होते हैं तो पॉजिटिविटी रेट जो होता है वो ज्यादा आता है। तो इसलिए हमने टेस्ट बढ़ाने के लिए कह दिया है। आज सूबों के चारों के चीफ सेक्रेटरी भी ऑनलाइन मौजूद थे। चारों चीफ सेक्रेटरीज को कह दिया गया है कि वो इसको इंश्योर करें। एक बात तो हकीकत है कि हम तकरीबन 85 प्लस हमारी कौम जो है वो वैक्सीनेटेड है और बूस्टर की एक कैंपेन हमने भी दोबारा भी शुरू की हुई है, जैसे कि आपके इल्म में है। और हम नहीं चाहते कि हम ऐन वक्त पर जाकर कोई चीज करें, लिहाजा वो बूस्टर कैंपेन हमारी शुरू हो चुकी है, जो एवरेज 10 लाख योमिया पाकिस्तान में वो लगाई जा रही है। अच्छा, अब वो रह जाते हैं जिनकी उम्र 12 साल से कम है। आधी आबादी तो तकरीबन उनकी हो जाती है। उनके लिए भी हमने अरेंजमेंट कर लिए हैं और इंशाल्लाह 1 से 2 माह में 12 साल 5 साल से 11 साल की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन भी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह फिर आप समझें कि फिर 100% पाकिस्तानी, ये जो 85% है वो एलिजिबल पाकिस्तानी जो है 85 प्लस है, 86 समथिंग 86। तो 85 प्लस वो लोग हैं जो एलिजिबल है। एलिजिबल वो होता है जो 12 साल से बड़ा हो। 12 साल से बड़े लोगों में 86% का वैक्सीनेटेड होना ये एक अच्छी बात है। और जैसे कि मैंने बताया कि बूस्टर की कैंपेन भी लॉन्च कर दी गई है। तो लिहाजा मैं दोबारा आपसे कहूंगा, मैंने आपको बता दी एहतियाती तदाबीर भी, कि अवामुन नास में ये बात फैलाने की जरूरत है कि कोरोना कम जरूर हुआ था लेकिन मौजूद है, उसके वेरिएंट्स मौजूद हैं। जैसे अभी ओमिक्रॉन है हमारे पास,
جو کہ نقصان دہ کم ہے لیکن پھیلاؤ اس کا بہت زیادہ ہے، اور خدا نخواستہ یہ نقصان دہ میں تبدیل نہ ہو، اس لیے احتیاطی تدابیر ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ این سی او سی روزانہ کی بنیاد پہ ڈیلی جو ہے وہ اپنی میٹنگ کرتی ہے، اعلامیہ بھی جاری کرتی ہے جو آپ تک بھی پہنچتے ہیں، تو اس میں یہ احتیاطی تدابیر میں پھر دوہرا دوں کہ ماسک، سینیٹائزر، سماجی فاصلہ، یہ ہم نے پبلک ٹرانسپورٹ، ٹرین اور پلینز میں، ایروپلینز، سول ایویشن، ان تمام کو اس کا پابند کر دیا ہے، اور ہم چاہیں گے کہ آپ کے ذریعے پبلک تک بھی یہ پیغام جائے کہ کلوز گیدرنگز میں یا مارکیٹس میں یا آنے والے دنوں میں جو مویشی منڈیاں ہوں گی اس کو بھی ہم نے انشور کیا ہے کہ وہ بھی اس کی ایس او پیز کی پابندی کریں۔ پھر محرم کے عید میں بھی ملنے جلنے کے کافی موقع ہوتے ہیں، پھر محرم بھی آ رہا ہے، محرم الحرام، اس میں بھی جو ہے اس کی ایس او پیز کی ہمیں بڑی شدت سے ضرورت پڑے گی، اور آپ کے ذریعے پیغام جائے گا تو بہت اچھا رہے گا، ہم وقت سے پہلے اس پہ تیار ہوں۔ بہت شکریہ۔ اس میں اگر آپ لوگوں کو کوئی سوال ہو۔ آپ نے ابھی ذکر کیا کورونا کے بڑھنے کا، ایک تو ہمیں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ درپیش ہے کہ سٹیز کی جو آپ کی رپورٹ ہے وہ ہمیں نہیں ملتی کہ کس شہر میں کیا ریشو جا رہی ہے، اور دوسرا یہ بتائیے کہ پچھلی حکومت کیونکہ وہ تو نہ سنتے تھے نہ مانتے تھے، تو پچھلے دور میں جو کچھ کورونا کے نام پہ کرپشن ہوئی اس پہ کوئی تحقیقات کریں گے آپ؟ پہلی بات کا جواب تو میں آپ کو دے دوں کہ آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ اب این سی او سی کی طرف سے روزانہ کی بنیاد پہ پوری رپورٹ جس طرح پہلے آتی تھی، ویسے ہم بیچتے تو رہتے ہیں لیکن پھر بھی اب میں پابندی سے اپنے ای ڈی این آئی ایچ صاحب کو ہدایت دے دیتا ہوں، یہ آپ لوگوں تک روزانہ پہنچ جائے گی تفصیلی۔ دوسری بات آپ نے جو کی کہ کرپشن کے حوالے سے، اور آپ دیکھیں یہ میں پہلے بھی اسی فورم پہ یہ بات کہہ چکا ہوں کہ کرپشن کی خبریں آپ لوگوں کے ذریعے ہی 90% ہم تک پہنچتی ہیں، اور پھر ہم اس میں سالڈ چیزیں تلاش کرتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کی طرح نہیں جو جو الزام بھی خود لگاتے ہیں، جو وکیل بھی خود ہوتے ہیں، جو جج بھی خود ہوتے ہیں اور فیصلہ کر دیتے ہیں، تو ٹھوس ثبوت ہر جگہ تلاش کیے جا رہے ہیں، اس شعبے میں نہیں۔ ہم باتیں کم کام زیادہ پر یقین رکھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ فلاں نے یہ چوری کی اور وہ ثابت بھی کر دیتے تھے اس پہ، لیکن عدالت سے وہ بری ہو جاتا تھا۔ ہم الزام بعد میں لگائیں گے، پہلے سزا کروائیں گے۔ اور منسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو صورتحال ہے، آپ نے مذہبی جماعت کا ذکر کر دیا، لیکن اس وقت ملک میں جو سیاسی گہما گہمی یا مختلف حلقوں میں جو ہے وہ ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں 20 حلقوں میں، اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن جو ہے وہ احتجاج بھی مسلسل کر رہی ہے، تو وہاں پر ایس او پی پر عمل درآمد کیسے یقینی بنایا جائے گا؟ جب الیکشن ہوگا یا الیکشن مہم جو چل رہی ہے اس میں ایس او پی پر کیسے عمل درآمد یقینی بنائیں؟ اچھا، بہت شکریہ، آپ نے الیکشنز کا بھی اس میں تذکرہ کر دیا۔ میں نے لفظ اجتماعات کہا تھا، اس میں وہ جزوی طور پر سبھی امبریلا کے نیچے آ جاتے ہیں۔ جو بھی اجتماع ہے، چاہے وہ مذہبی ہے چاہے سیاسی ہے، اس میں یہ تمام ایس او پیز، اب سیاسی پارٹیوں کو تو خود بھی اتنا تو ہونا چاہیے کہ وہ اپنے لوگوں کو کہیں، ہماری طرف سے تو ریکویسٹ ہے کہ ان ایس او پیز پہ عمل کریں، پولیٹیکل پارٹیز کو بھی کہنا چاہیے، اور یہ آپ کی اچھی تجویز ہے۔ ہم الیکشن کمیشن کو بھی اس بارے میں تھوڑا سا کہہ دیں گے کہ جی جس دوران جہاں بھی ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، جو بھی صورتحال ہے، تو اس میں کوشش کی جائے گی کہ اس کو پورا کیا جائے ایس او پیز کو۔ بی یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کا، کوئی ایک کیس بھی ایسا، ہمارے پاس سارا کمپیوٹرائز ریکارڈ ہے، اور ہاں سارا کمپیوٹرائز، اور اس پہ جو بار ہے، کوڈ بار ہے، وہ ریڈیبل ہے، تو پاسبلٹی ہی نہیں کہ ایکسپائر ہو، یہ ویسے ہی آپ سمجھتی ہیں ہر بار۔ وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جس کا کچھ حصہ آپ نے ملاحظہ کیا۔